दिल्ली में ही बदरपुर से हरियाणा DLF की जानिब जाने वाली रोड पर एक मशहूर और मारूफ तारीखी यादगार मौजूद है, यानी महरौली की वो मीनार जो बादशाह कुतुबुद्दीन ऐबक ने तामीर कराई थी और जो कुतुब मीनार के नाम से मशहूर है। और वहीं से कुछ दूरी पर आफताब की तरह रोशन हजरत कुतुबुल अख्ताब ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार अक़दस है। दालान पार करने के बाद मज़ार शरीफ का मेन दरवाजा है। इस दरवाजे पर खूबसूरत नक्काशी की गई है और उर्दू की कुछ खास इबारतें लिखी हुई हैं। दुनियाए चिश्तिया में जिन बुजुर्गों ने इनकलाबी किरदार अदा करते हुए दुनियाए कुफ्र को चैलेंज किया, उनमें ताजदार विलायत इमामुल अख्ताब हजरत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह भी शुमार हैं। ये देग हजरत काकी रहमतुल्लाह अलैह की है। इस देग के अंदर जायरीन अकीदतमंदाना होकर कुछ पैसे डालते हैं ताकि उन पैसों से गरीबों और मिस्कीनों के लिए खाना पकाकर खिलाया जाए। औरतों का इस दरवाजे से दाखिल होना सख्त मना है। मज़ार शरीफ की जालियों से ही ख़वातीन मज़ार के दीदार करती हैं, अब मन्नतें मांगती हैं और मुरादें पाती हैं। आपकी पैदाइश सन 565 हिजरी में इराक के मशहूर मकाम औश में हुई। आपका असल नाम हजरत बख्तियार था। कुतुबुद्दीन नाम आपको कुदरत की तरफ से हासिल हुआ और काकी नाम पढ़ने की एक खास वजह थी। अफगानी जबान में काक के मायने रोटी हैं। वाकया ये है कि एक मर्तबा आप अपने हमनवाओं के साथ हौज़े शमशी पर बैठे हुए थे। सर्द हवा चल रही थी। लोगों ने अर्ज किया कि इस वक्त अगर काकाए गर्म यानी गर्म रोटी मिल जाए तो कितना अच्छा हो। ये बात सुनकर आप हौज में पहुंचे और पानी से गर्मा गर्म रोटी निकालकर दोस्तों को अता फरमाई। तभी से आपका नाम काकी पड़ गया और दुनियाए जहान में आप ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह के नाम से जाने जाने लगे। आप बचपन से ही नेक तबीयत, नेक सीरत और खुश मिजाज के मालिक थे। जब आप महज 1.5 साल के थे तो आपके वालिद आपको तन्हा छोड़कर मालिक हकीकी से जा मिले। आपकी वालिदा ने बड़े हौसले के साथ आपकी परवरिश की और जब आपके बिस्मिल्लाह ख्वानी की रस्म अदा की जा रही थी तो उस वक्त ख्वाजा हमीदुद्दीन नागौरी ने ये पूछा कि तख्ती पर क्या लिखूं, तो आपने मुस्कुराकर जवाब दिया, लिखिए सुभानल्लज़ी असरा बाबदही लैलम मिनल मस्जिदिल हराम। इसे सुनकर सारी महफिल हैरत में मुब्तला हो गई। ख्वाजा हमीदुद्दीन नागौरी ने हैरत ज़दा होकर आपसे पूछा कि आज तो आपकी बिस्मिल्लाह ख़ानी है, फिर आपने 15वें पारे की ये आयत कैसे पढ़ी? तो आपने निहायत अदब के साथ जवाब दिया कि जब मैं माँ के पेट में था और वो कुरान पाक की तिलावत किया करती थी, मैंने उसी को सुन सुनकर इस आयत तक याद कर लिया था। आपने महज 4 रोज में पूरा कलाम पाक याद कर लिया था। जायरीन बड़ी हसरत से दरगाह शरीफ को देखते हैं, फातिहा पढ़कर मन्नतें मांगते हैं
دعا کرتے ہیں۔ اپنے مدفن کی جگہ کا خود انتخاب کیا تھا۔ ایک مرتبہ آپ عید کی نماز پڑھ کر تشریف لا رہے تھے کہ ایک جگہ رک کر اس جگہ کے مالک کو طلب فرمایا اور اس سے وہ جگہ خرید لی۔ آپ نے لوگوں کو بتایا کہ اس جگہ سے مجھے مقدس بو آ رہی ہے اور یہی جگہ میری آخری قیام گاہ ہوگی، اور بعد میں آپ کو اسی جگہ پر سپرد خاک کر کے آپ کا مزار اقدس بنایا گیا۔ یہ برآمدہ ہے، یہاں پر لوگ بیٹھ کر عبادت و ریاضت میں لگے رہتے ہیں۔ دہلی میں شیخ علی سنجری کی مشہور خانقاہ تھی، جہاں اکثر محفلیں سیما ہوا کرتی تھی، جس میں اولیاء کرام اور صاحب حال درویش شرکت کیا کرتے تھے۔ سیدنا حضرت قطب صاحب بھی اکثر شرکت فرما کر اس محفل کی رونق بڑھایا کرتے تھے۔ عشق رسول کی تجلیات میں بھیگی، شریعت کے سانچے میں ڈھلی اس محفل میں جو بھی ادب و احترام کے ساتھ شامل ہوتا، وہ شریعت اور اسلام کے سانچے میں ڈھل کر صحیح برکتیں حاصل کرتا۔ اسی مزار کے اندر وہ نام نامی بزرگان دین آرام فرما ہیں، جن کے دیدار کو دنیا ترستی ہے۔ مزار میں لوگوں کا ہجوم جمع ہے، کوئی فاتحہ پڑھ کر بھیج رہا ہے تو کوئی اگربتی جلا کر درگاہ کے ماحول کو مہکا رہا ہے، اور اس مزار کے اوپر یہ بے انتہا خوبصورت نقاشی دار چھتری موجود ہے۔ یہ چھتری 12 کھمبے نما ستونوں پر ٹکی ہوئی ہے، اور فنکاری کی بولتی یادگار یہ خوبصورت کھمبے بھی اپنی مثال آپ ہیں۔ گلاب کے پھولوں سے سجی یہ مزار شریف کتنی خوبصورت لگتی ہے۔ بالآخر فاطمہ گلشن کا یہ گلے شاداب، حسنی چمک اور حسینی مہک کا یہ پیکر جمیل، بابا فرید کا مخدوم و مرشد سیدنا حضرت قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ 14 ربیع الاول سن 633 ہجری یعنی 27 نومبر 1235 عیسوی کو اہل دلی کو روتا بلکتا ہوا چھوڑ کر اس دنیا فانی کو الوداع کہہ کر مالک حقیقی سے جا ملے۔ آپ نے لکھا تھا، میرے جنازے کی نماز وہی شخص پڑھائے جس سے کبھی کوئی حرام کام نہ ہوا ہو، اور نہ ہی اس سے کبھی عصر کی سنتیں اور تکبیر اولیٰ چھوٹی ہو۔ وصیت سن کر لوگوں میں سناٹا چھا گیا، کوئی نماز جنازہ پڑھانے کے واسطے آگے نہ آیا۔ کافی دیر کے بعد لوگوں نے چیخ مار کر رونے کی آواز سنی۔ لوگ آواز کی طرف متوجہ ہوئے تو دیکھا کہ شاہ وقت بادشاہ شمس الدین التمش ہچکیاں لے رہے ہیں۔ لوگوں نے ان سے رونے کا سبب پوچھا تو بھررائی ہوئی آواز میں فرمایا کہ میں نہیں چاہتا تھا کہ یہ راز لوگوں پر کھلے، لیکن آج یہ راز میرے مرشد نے فاش کر دیا۔ بالآخر سلطان التمش کی امامت میں نماز جنازہ ادا کر کے آپ کو سپرد خاک کر دیا گیا۔ خواجہ جی کے مزار پر پھولوں کی چادریں چڑھاتے یہ عقیدت مند اپنے اور اپنوں کے لیے خواجہ جی کے وسیلے سے منتیں مانگ رہے ہیں۔ جہاں دنیا جیست کے تمام راستے بند ہو جاتے ہیں، وہاں ولیوں کی صرف ایک نظر
وہ کام کر دیتی ہے جس کا تصور بھی دنیا والے نہیں کر سکتے۔ اسی لیے تو یہ عقیدت مند لوگ مزار اقدس پر آ کر چراغ جلاتے ہیں، عبادت کرتے ہیں، منت مانگتے ہیں، کیونکہ یہ حقیقت ہے۔ جہان جیست میں انسان کے کام آتی ہیں تدبیریں، ولیوں کی دعاؤں سے بدل سکتی ہیں تقدیریں۔